बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, और यू ऑल, आई होप यू विल बी फाइन। डियर स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे इकबाल की नज़म नसीहत। इसका फ़नी और फ़िक्री तज्ज़िया करने की कोशिश करते हैं। इकबाल का तारुफ़। इल्लामा मोहम्मद इकबाल 9 नवंबर 1877 में पैदा हुए और 21 अप्रैल 1938 में वफ़ात पाई। 20वीं सदी के मुमताज़ शायर, फ़लसफ़ी, कानूनदान और तहरीक पाकिस्तान की अहम शख्सियत हैं। उन्हें शायर मशरिक़, हकीमुल उम्मत और मुफ़क्किर पाकिस्तान के अलक़ाबात से याद किया जाता है। उन्होंने अपनी शायरी के ज़रिए बरसग़ीर के मुसलमानों को बेदारी और खुदी का पैगाम दिया। उनकी अहम तसानीफ़ में बांगे दरा, बाले जिब्रील, ज़रबे कलीम, अरमग़ान हिजाज़, इसरार खुदी, रमूज़ बेखुदी, पयाम मशरिक़, ज़बूर अजम और जावेदनामा शामिल हैं। उनकी नज़म नसीहत का फ़िक्री जायज़ा देखते हैं हम। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल, नज़म का मरकज़ी ख़याल है। नज़म का बुनियादी मौज़ू नौजवानी, जोश व जज्बा और ज़िंदगी की हकीकत है। यहाँ शाहीन का बच्चा है जो नौजवानी की तवानाई और नातजर्बाकारी की नुमाइंदगी करता है, जबकि उक़ाबे साल खुर्द तजर्बा और हिकमत का इस्तारा है, यानी कि बुज़ुर्ग उक़ाब। इकबाल कहना ये चाहता है कि ज़िंदगी की असल कामयाबी आसानी और महफूज रास्ते में नहीं, बल्कि ख़तरात और मेहनत में छुपी हुई है। नौजवानी का असल मज़ा और कदर इसी में है कि इंसान अपनी तवानाई, जोश और खून को अपने मकासद के हिसूल के लिए इस्तेमाल करे। जवानी में जोश व जज्बा। नज़म का सबसे पहला और अहम फ़िक्री पहलू नौजवान की तवानाई और जोश व जज्बे का उसे एहसास दिलाना है। नज़म में शाहीन का बच्चा नौजवान नस्ल की नुमाइंदगी करता है, जो अभी तजर्बाकार नहीं है, लेकिन बुलंद परवाज़ी और ख़तरात का सामना करने की सलाहियत ज़रूर है उसके अंदर। इकबाल नौजवानों को उनके खून की हरारत की तरफ मुतवज्जे करना चाहता है। उक़ाबे साल खुर्द यानी कि बुज़ुर्ग उक़ाब नौजवान को नसीहत करता है कि सिर्फ़ परवाज़ करना काफ़ी नहीं और मंजिल को पा लेना कामयाबी नहीं, बल्कि असल तरक्की और अज़मत अपनी तवानाई को जज्बा और मेहनत में लगाने से हासिल होती है। बच्चाए शाहीन से कहता है उक़ाबे साल खुर्द, ऐ तेरे शहपर पे आसां रिफ़अते चरखे बरी। ये हिस्सा फ़लसफ़ा ज़िंदगी की एक बड़ी हकीकत को वाज़े करता है। शबाब का वक्त आसान रास्तों में ज़ाय करने के लिए नहीं, बल्कि जिद्दोजहद और ख़तरात में अपनी ताकत आज़माने के लिए होता है। इकबाल का नौजवान को बुनियादी पैगाम खुदी, बेदारी, शाहीन सिफ़त, बुलंद परवाज़ी और इश्क व अमल का इम्तज़ाज है। वो चाहते हैं कि नौजवान गुलामाना ज़हनियत छोड़कर यकीन, महकम तौहीद और मेहनत के ज़रिए सितारों से आगे के जहां तलाश करें। ज़िंदगी की मुश्किलात और उनका फ़लसफ़ा। नज़म में इकबाल ने ज़िंदगी की मुश्किलात और तलख़ियों को फ़लसफ़ियाना अंदाज में बयान किया है। फ़लसफ़ियाना नुक्ता नज़र ये है कि कोशिश, मेहनत और ख़तरात ज़िंदगी के लाज़मी हिस्से हैं। इनसे निबर्द आज़मा होने की सलाहियत भी हमें परवरदिगार ने अता की है। बस उस अज़ीम ज़ात पर कामिल यकीन रखते हुए और अपनी सलाहियतों को पहचानते हुए मुसलसल जिद्दोजहद और अमल की ज़रूरत है। शबाब अपने लहू की आग में शबाब अपने लहू की आग में जलने का नाम, सख्त कोशी से है तलख़े ज़िंदगानी अंगबी। इकबाल फरमाते हैं कि ज़िंदगी की जदोजहद अगरचे तलख़ और मुश्किल है, लेकिन मंजिल से इश्क और खुदावंद अज़ीम पर कामिल यकीन इंसान में वो जज्बा पैदा करता है कि वो इस तलख़ी में भी सुरूर और मिठास महसूस करने लगता है। नज़म नौजवान को ये पैगाम देती है कि आसानी की तलाश में वक्त ज़ाय ना करें, बल्कि अपनी सलाहियतों को निखारें और चैलेंजेस को कबूल करें और जवानी की तवानाई को दुरुस्त सिमत में इस्तेमाल करें, क्योंकि आसान रास्ता इख्तियार करने से आर्जी सुकून तो मिलता है, मगर हकीकी कामयाबी और वक़ार हासिल नहीं होता। जो कबूतर पर झपटने में मज़ा है ए पिसर, वो मज़ा शायद कबूतर के लहू में भी नहीं।
اقبال کہتے ہیں کہ جو لطف اڑتے ہوئے کبوتر پر حملہ آور ہونے میں ہے اور اس پر جھپٹنے میں حاصل ہوتا ہے، وہ مزہ شاید کبوتر کے خون پینے سے بھی حاصل نہ ہو۔ یعنی ہر بلند ہمت اور جفاکش انسان اس نوع کی جدوجہد میں ہی لطف محسوس کرتا ہے جو فی الواقع جدوجہد سے حاصل کی ہوئی منزل میں بھی نہیں ہوتا۔ یہ عشق کی کیفیت ہے۔ اگر منزل سے عشق ہو تو راستے کی تلخیاں ہمت اور حوصلہ بڑھاتی ہیں اور مسرور رکھتی ہیں انسان کو۔ ایک اور جگہ اقبال فرماتے ہیں، جھپٹنا پلٹنا پلٹ کر جھپٹنا لہو گرم رکھنے کا ہے ایک بہانہ۔ یہ 3 اشعار پر مشتمل چھوٹی سی نظم ہے نصیحت۔ اب اس کا ہم فنی جائزہ دیکھتے ہیں۔ علامہ محمد اقبال کی نظم نصیحت اپنے مختصر حجم کے باوجود فنی خوبیوں سے بھرپور ہے۔ اس کا فنی جائزہ مندرجہ ذیل نکات کی روشنی میں پیش کیا جاتا ہے۔ اسلوب بیاں: یہ انتہائی مختصر مگر جامع مفہوم پر مبنی نظم ہے جس میں صرف 3 مصرعے ہیں۔ اس نظم میں نہ تو مطلع ہے اور نہ ہی مقطع ہے۔ اقبال کا اسلوب سادہ، پر اثر اور حکیمانہ ہے۔ زبان میں سلاست ہے مگر حد درجہ آسان انداز نہیں، گہری معنویت ملتی ہے۔ اس نظم میں نصیحت کا انداز ہونے کے باوجود کہیں بھی بوجھل محسوس نہیں ہوتی بلکہ پڑھتے ہی دل پر گہرا اثر چھوڑتی ہے۔ نظم کی زبان عام فہم ہے، مشکل اور ثقیل الفاظ کا استعمال کم ہے۔ الفاظ آسان ہونے کے باوجود معنی نہایت گہرے ہیں۔ قاری تھوڑے سے غور و فکر کے بعد بآسانی مفہوم تک پہنچ جاتا ہے۔ اقبال کی روایت کے مطابق اس نظم میں بھی فارسی اثر نمایاں ہے۔ مثلاً شہ پر، رفعت، چرخ بری، انگبیں جیسے الفاظ نظم میں وقار، بلندی اور شعریت پیدا کرتے ہیں۔ اقبال کم الفاظ میں بڑی بات کہنے کا ہنر رکھتے ہیں۔ ہر مصرع ایک مکمل خیال پیش کرتا ہے، غیر ضروری طوالت نہیں ملتی، صرف 3 اشعار میں زندگی کا بہت بڑا سبق دیتے ہیں۔ کردار نگاری اور مکالماتی انداز: یہاں مکالماتی انداز کے بجائے خطیبانہ انداز کر لیجئے کیونکہ یہ غلطی سے میں نے لکھ دیا تھا، شاید جلد بازی میں کبھی نوٹس بنائے تھے، تو یہاں مکالمہ نہیں خطیبانہ انداز ہے۔ یہ نظم اقبال کے مخصوص انداز فکر کی حامل ہے جس کے 2 بنیادی کردار ہیں۔ ان میں سے ایک وہ شاہین جو تجربہ کار ہے اور عمر کے آخری مرحلے کو پہنچ چکا ہے، اور دوسرا شاہین کا بچہ جسے عمر رسیدہ شاہین نصیحت کر رہا ہے۔ شاہین نے اپنے بچے سے کہا کہ میری دعا تو یہ ہے کہ رب ذوالجلال تیرے بازوؤں میں آسمان کی بلندیوں تک اڑنے کی صلاحیت پیدا کر دے۔ اس میں لفظ اے دعائیہ انداز ہے۔ یہ دیکھیں، بچہ شاہین سے کہتا ہے عقاب سال خورد، اے تیرے شہ پر بے آساں رفعت چرخ بری۔ لفظ اے سے دعا کا انداز نمایاں ہوتا ہے۔ آگے دیکھتے ہیں ہم۔ اس نظم میں مکالماتی انداز دراصل خطیبانہ انداز ہے۔ دیکھا میں نے جو ہیڈنگ میں مسٹیک کی تھی، پھر اس کو میں نے یہاں چینج کیا ہوا ہے، جس میں بزرگ عقاب نصیحت کر رہا ہے اور اس کا بچہ صرف غور سے سن رہا ہے۔ اس سے زبان میں براہ راست پن آ جاتا ہے، نصیحت زیادہ مؤثر اور دل نشیں ہو جاتی ہے۔ خطیبانہ انداز قاری میں جذبہ پیدا کرتا ہے اور اسے حرکت و عمل کے لیے ابھارتا ہے۔ صنعتوں کا استعمال: اس نظم میں اقبال نے علامتی انداز اپنایا ہے۔ شاہین بلند ہمت اور خوددار نوجوان کی علامت ہے۔ کبوتر کمزور بے ہمت دشمن کی علامت ہے۔ عقاب سال خورد تجربہ کار رہنما، اقبال خود کو عقاب سال خورد کہتے ہیں یہاں۔ یہ تمام علامتیں نظم کو فکری گہرائی عطا کرتی ہیں اور قاری کو سوچنے سمجھنے پر مجبور کر دیتی ہیں۔ استعارہ: لہو کی آگ جوش و جذبے کا استعارہ ہے۔ تلخ زندگانی انگبیں، محنت سے زندگی میٹھی ہو جانے کا استعارہ ہے۔ یہاں تشبیہ غلطی سے لکھا ہے۔ مقابلہ: سخت کوشی، آرام طلبی، شاہین کبوتر۔ یہ صنعتیں نظم کے حسن میں اضافہ کرتی ہیں۔ تصویر کشی: اقبال نے اس نظم میں لفظوں کے ذریعے جاندار تصویریں پیش کی ہیں۔ شعر پڑھ کر ہمیں اس میں
موجود منظر ہمارے ذہن میں نقش ہونے لگتا ہے. جیسے اب میرے پاس وہ نوٹس کا جو پیج تھا وہ گم ہو گیا، تو میں آپ کو خود ہی بتا دیتی ہوں شعر کی مثال کے ساتھ کہ کیسے تصویر کشی کی گئی ہے اس نظم میں. یہ ہے: جو کبوتر پر جھپٹنے میں مزہ ہے اے پسر، وہ مزہ شاید کبوتر کے لہو میں بھی نہیں. کبوتر پر عقاب کا جھپٹنا اور اس کا لہو نکال کے پی جانا کی تصویر کشی کی گئی ہے اس شعر میں. آئی ہوپ میرے ان نوٹ سے آپ کو فائدہ ہوگا، اور اگر کہیں ذرا سا بھی آپ کو فائدہ ہو تو مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. نیکسٹ لیکچر میں ہم انشاءاللہ اقبال کی غزل جب عشق سکھاتا ہے آداب خودآگاہی کا تجزیاتی مطالعہ کریں گے. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.